no, meno di quanto lo ha lei. Quando ho avuto l'idea che lui viene in città, con il sentito di ma il mio figlio ha avuto la possibilità di lavoro, quando ha chiesto, quando ha fatto un'altra fila, ha chiesto l'albo, ha chiesto la ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد بل جبات جل الدين تهلف السري رحمة الله علينا قرآن وحديث को पकड़ने के बाद किसी भी ऐसे शख्स के लिए जो तसव्वुफ की तरफ कदम बढ़ाता है, अल्लाह का जिक्र करता है, अल्लाह को याद करता है, अपना रिश्ता अपने अल्लाह से जोड़ना चाहता है, उसके लिए ये जरूरी था, बताया था कि सबसे पहले हराम कमाने और हराम खाने पीने पहनने से बचे। इंसान के पेट में हराम जाए उसी से उसके शरीर और जिस्म में ताकत पैदा हो और हराम खाने खाकर बनी ताकत से अल्लाह का जिक्र करे, नमाज पढ़े, रोज़ा रखे, हज करे और अल्लाह उसको कबूल भी कर ले, ये नहीं होगा। इसीलिए जो पहले हदीस बयान की थी نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ جو شخص روزے میں گناہ سے اپنی زبان کو اور گناہ سے اپنے ہاتھ پیر کو نہیں روکتا اللہ کو اس کے روزے اور بھوکے اور پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ صرف کھانا ہی حرام، کسی سے روکا نہیں گیا ہے، بلکہ ہر حرام سے رکنا، ہر حرام سے بچنا ضروری ہے۔ لیکن حرام کھانا یہ تو ہر حرام کے لیے بنیاد ہے۔ جب آدمی کے پیٹ میں حرام جاتا ہے تو اس حرام کا اثر اس کی زبان قبول کرتی ہے، اس کی آنکھ قبول کرتی ہے، اس کا دل قبول کرتا ہے، اس کا دماغ قبول کرتا ہے، اس کے ہاتھ پیر آنکھ ناک کان ہر چیز اس حرام سے جو پیٹ میں پہنچا ہے، جس سے سارے جسم کو طاقت اور زندگی ملتی ہے۔ انسان کے جسم کا ہر حصہ اس کے اثر کو قبول کرتا ہے۔ ایک گناہ کیا یا حرام کمایا اور حرام کھایا، سارا جسم حرام کی طرف لگ گیا۔ یہ بنیاد ہے۔ لیکن جو اور حرام ہو رہے ہیں، حرام کھانے کے نتیجے میں، وہ بھی اپنا اثر رکھتے ہیں۔ اور وہ اثر کیا ہے کہ انسان کو حرام کھانے سے، حرام کرنے سے، حرام بولنے سے، حرام دیکھنے سے عبادت کی توفیق نہیں ہوتی۔
اللہ کا ذکر بھی تو عبادت ہے, نماز بھی تو عبادت ہے, روزہ بھی تو عبادت ہے, حج بھی تو عبادت ہے, قرآن پڑھنا بھی تو عبادت ہے. جو آدمی حرام کرے گا, حرام دیکھے گا, اپنی نظر کو حرام سے نہیں بچائے گا, وہ اللہ کا عبادت گزار بندہ نہیں ہو. اگر بچائے گا عبادت گزار بن جائے گا. روزے دار کو, اللہ کی تکبیر کرنے والے کو, اللہ اللہ کرنے والے کو, اللہ کا ذکر کرنے والے کو اگر اس ذکر سے لاب اور فائدہ اٹھانا ہے تو اس کے لیے بنیادی چیز ہے حرام سے بچے, چاہے وہ حرام کمانے کا ہو, پیٹ میں ڈالنے اور کھانے کا ہو, چاہے وہ آنکھ کا حرام ہو, چاہے زبان کا حرام ہو, چاہے ہاتھ پیر کا حرام ہو, ہر حرام سے نہیں تو عبادت کی توفیق نہیں ہوگی. اگر ہوگی تو مقبول نہیں ہوگی. اس لیے کہ جس طاقت سے عبادت کر رہا ہے, جس کے اندر طاقت حرام طاقت نہیں, جس کو ایک حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مجلس میں اللہ کے نبی نے صحابہ سے فرمایا کہ میں کچھ نصیحتیں کرنا چاہتا ہوں, کون لے گا, تاکہ وہ خود ان نصیحتوں پر عمل کرے اور جو عمل کرنا چاہتے ہیں ان کو بتلائے. ابو ہریرہ فرماتے ہیں میں کھڑا ہو گیا, میں نے کہا آنا یا رسول اللہ, مجھے نصیحت کیجیے. میں ذمہ داری کو قبول کرتا ہوں کہ آپ جو نصیحت فرمائیں گے اس نصیحت کو خود بھی زندگی میں اتاروں گا اور دوسروں تک پہنچاؤں گا بھی. فرماتے ہیں ابو ہریرہ جب میں نے یہ بات کہی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اخذ یدی بیدہ الشریفہ, میرے ہاتھ کو آپ نے اپنے مبارک ہاتھ میں پکڑا, وعدہن خمسا, اور میری پانچ انگلیوں پر پانچ نصیحتیں گنوا دی. کیا مطلب, خود بھی ابو ہریرہ اس پر عمل کرو اور جہاں تک پہنچا سکتے ہو ان نصیحتوں کو پہنچاؤ تاکہ میری امت ان نصیحتوں پر عمل کرے. صرف تم ہی نہیں بلکہ یہ نصیحتیں ساری امت کے لیے ہیں الی یوم القیامہ, قیامت کے دن. ان پانچ نصیحتوں میں پہلی نصیحت فرماتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے فرمایا اتق المحارم. اے ابو ہریرہ, ہر حرام سے بچ, چاہے کھانے کا حرام ہو, چاہے زبان کا حرام ہو, جھوٹ بولنا, چغلی کرنا, غیبت کرنا, گالی دینا, دوسرے کو ستانا, کلمہ کفر کہنا, جس کو حضور زبان سے پکنا, ہر حرام سے بچ,
چاہے آنکھ کا ہو اجنبیہ کو دیکھنا، چاہے کان کا ہو حرام سننا، چاہے ہاتھ کا ہو ظلم کرنا، چاہے پیر کا ہو حرام کام کی طرف بڑھنا، چاہے دماغ کا ہو حرام کو سوچنا، اس طرح چوری کروں تب دماغ کو لگانا، چاہے دل کا ہو حرام سے اپنے دل کو لگانا، ہر حرام سے بس، تو پھر ہوگا کیا؟ اگلا جملہ بتاتے ہیں، اگر تو ہر حرام سے بچے گا تو تجھے کیا ملے گا؟ فرماتے ہیں اتق المحارم تکن اعبد الناس، ہر حرام سے بچے گا تو تو اللہ کے بندوں میں سب سے بڑا عبادت گزار بندہ بن جائے گا. کیا مطلب ہوا؟ اگر حرام سے نہیں بچے گا تو عبادت کی توفیق نہیں ہوگی، اگر ہوگی تو تو عبادت کرے گا تو اس میں رنگ نہیں چڑھے گا، دل نہیں لگے گا، تو اللہ سے رشتے کو قائم کرنا چاہے گا، اللہ تیری طرف توجہ نہیں کرے گا، تو اللہ اللہ کرے گا، اللہ منہ موڑ لے گا. کل قیامت کے دن نہ تیری طرف رحمت کی نظر ڈالے گا، نہ تجھ سے تیرے گناہوں کی بخشش کے لیے بات کرے گا، نہ تیرے گناہوں کی بخشش کرے گا. کیوں؟ دنیا میں حرام کیا کرتا ہے. اگر تو یہ چاہتا ہے کہ اللہ کی عبادت کر کے اللہ کا عبادت گزار بندہ بن جائے، تو دنیا کے اندر رہتے ہوئے بنیادی اس کے لیے پتھر یہ ہے کہ تو ہر حرام سے اپنے آپ کو بچا. پھر بھی اگر ہو جائے تو فرماتے ہیں اللہ سے معافی کی بھیک مانگ. آدمی گناہ نہ کرے یہ تو ہو نہیں سکتا. یہ خصوصیت کہ گناہوں سے معصوم ہو آدمی، یہ تو انبیاء اور رسولوں کی صفت ہے کہ وہ گناہوں سے پاک. امتی ہم لوگ گناہوں سے پاک ہو جائے نہیں ہو سکتا. اس امت میں سب سے بڑا طبقہ، سب سے اونچا وہ لوگ جو انبیاء کے نیچے ہیں، جن کو متقی کہا جاتا ہے، متقی میں بھی سب سے اونچے درجے کے متقی، جن کے لیے جنت بنائی گئی ہے، وہ عزت للمتقین، وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا توفہ ہے. ان سے اونچا کوئی طبقہ نہیں ہے. وہ بھی یہ نہیں تھا کہ گناہ ان سے نہ ہوتا ہو، نہیں. اگر گناہ اول تو کرتے نہیں تھے، لیکن اگر گناہ غلطی سے ہو گیا تو ہماری طرح نہیں کہ ناک پہ مکھی بیٹھی اڑا دی، نہیں، روتے تھے، معافی مانگتے تھے، استغفار کرتے تھے، اللہ سے معاف کراتے. انہیں کی صفت ہے متقیوں کی، الذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم
ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ. ایسے لوگوں کے لیے جنت بنائی گئی ہے جو گناہوں سے بچتے آئیں. لیکن اگر پھر بھی بتقاضائے بشریت آدمی ہیں گناہ ہو گیا تو ایسا نہیں کہ مکھی ناک کو بیٹھے اڑا, نہیں, روتے تھے, معافی مانگتے تھے, استغفار کرتے تھے, اللہ سے گناہ کو معاف کرا. یہ ہے مطلب اس کا. آدمی ذکر کرے اور گناہ سے نہ بچے, اس کا تو مطلب ہے کہ کل قیامت کے دن یہ ذکر ہاتھ پکڑ کر جنت کی طرف لے کے چلنا چاہے گا اور یہ گناہ بیچ میں دیوار بن کر کھڑا ہو جائے. نہیں, پہلے ان گناہوں کی سزا بھگتے گا جہنم میں, تب آگے بڑھے گا جنت کی طرف. یہ بڑی اہم چیز ہے. جیسے کچھ نیکیاں بھی ایسی ہیں کہ گناہگار کو گناہ لے کر چلے گا جہنم کی طرف. وہ اعمال صالحہ ایسے ہیں کہ اس آدمی کے اور جہنم کے درمیان میں دیوار بن جائیں گے. نہیں, جہنم میں نہیں, اس کے قصور معاف ہوں گے. حدیث میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جس آدمی کی بچیاں ہیں اور وہ اپنی بچیوں کو, بہنوں کو بہت خوشی کے ساتھ پرورش کرتا ہے, پالتا ہے, ان کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے, کسی مصیبت کا شکار ہو گئی بچی, شادی نہیں ہوتی مگر احساس نہیں ہونے دیتا, شادی ہو گئی, طلاق ہو گئی, گھر میں آ کر بیٹھ گئی مگر احساس نہیں ہونے دیتا, ان کی ضروریات زندگی کو پورا کرتا ہے, بہنوں کے ساتھ اپنی بچیوں جیسا سلوک کرتا ہے, بچے اور بچیوں میں کوئی فرق نہیں ہونے دیتا ہے. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جو آدمی ایسا کرتا ہے کن لہ حجابا من النار, یہ بچیاں یہ بہنیں آدمی کے لیے جہنم سے پردہ اور دیوار بن جائیں. یہی مطلب ہے کہ گناہ چاہیں گے لے کر جائیں مگر بچیوں اور بہنوں کے ساتھ حسن سلوک نے کبھی بچے اور بچیوں میں فرق نہیں کیا. بڑی سے بڑی مصیبت کو جھیلا مگر ان کو احساس نہیں ہونے دیا. یہ اللہ کے یہاں اتنی پسندیدہ چیز ہے کہ یہ اس کے اور جہنم کے درمیان میں پردہ بن جائے. میرے بھائی, اللہ کا ذکر یہ چاہتا ہے کہ آدمی حرام چیزوں سے اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے, چاہے وہ کسی طرح کے بھی گناہ, نہیں تو گناہ یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس سے ناراض ہو, ذکر یہ چاہتا ہے کہ اللہ راضی ہو. یہ دونوں چیزیں آئیں گی تو ذکر کا پورا فائدہ نہیں ہو پائے. اس لیے رمضان کی ان گھڑیوں کے اندر جس کا 10 دن تو گزر چکے, رحمت کی 10
راتیں اور 10 دن گزر چکے, اب دوسرے 10 دن جو کل رات سے شروع ہو گئے. فرمایا یہ 10 دن تو اور اوپر اٹھ کر بندوں کی, روزے داروں کی, گناہوں کی بخشش کے دن ہیں. یہ بخشش بھی رحمت خداوندی ہی کر دی جائیں. وہ رحمت کے دن گزرے, اب اور اوپر بڑھ کر خدا کی رحمت کے مستحق ہو گئے روزے دار. وہ روزے دار جو روزہ رکھتے تھے, گناہوں سے بچتے تھے, قرآن پڑھتے تھے, ذکر کرتے تھے, راتوں کو جاگتے تھے, اللہ کو یاد کرتے تھے, رحمت خداوندی کا حصہ پاتے پاتے اب وہ مغفرت ذنوب گناہوں کی بخشش کے مرحلے میں آ گئے. اس وقت اور بھی زیادہ گناہوں سے بچ کر اللہ کا ذکر کر کے, اللہ سے لو لگا کر اپنے گناہوں کی مغفرت کی جیت رو رو کر مانگنی چاہیے. اے اللہ, یہاں تک آپ نے اپنے کرم اور رحم سے پہنچایا ہے تو اب جتنا عطا فرما دیجیے کہ گناہوں سے پاک کر. جس طرح میلا کچیلا کپڑا دھو کر پاک کو صاف کیا جاتا ہے, چم چم چمکتا ہے, اے اللہ سیاہ زندگی کو اور سیاہ نامے اعمال کو مغفرت اور بخشش سے سفید بنا دیجیے. اس کے لیے یہ دن اور یہ راتیں, اگر اس میں بھی آدمی بات کرے بیٹھ کر کے, خامخواہ کی غیبت کرے, چگلی کرے, دنیا کے جھمیلوں کے اندر مسجد میں بیٹھ کر پڑا رہے اور اپنے آپ کو اللہ کی رحمت سے نہ جوڑے, یہ تو بڑی ناسمجھی کی بات ہے. اس لیے ان دنوں کے اندر خاص طریقے پر یہ مغفرت کے دن ہیں, مغفرت کی راتیں ہیں, گناہوں کی معافی کی راتیں ہیں. اس لیے کثرت کے ساتھ استغفار پڑھنا, اے اللہ معاف فرمائے, ہر منٹ اور سیکنڈ موت کی طرف بڑھ رہے ہیں, خدا جانے موت کے بعد کیا ہوگا. وہ گناہ جو کل قبر کے اندر مصیبت بنیں گے اور اس کے بعد میدان محشر میں رسوائی کا سبب بنیں گے, اے اللہ اپنی زندگی کو غنیمت سمجھتے ہوئے آپ سے معافی کی بھیک مانگتا ہوں تاکہ کل رسوائی سے آپ کی پناہ میسر کروں. اس لیے خصوصیت کے ساتھ اس عظیم 10 دن اور 10 راتوں کے اندر اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے سامان مہیا کرنا چاہیے. زیادہ سے زیادہ رات اور دن ہر وقت اللہ سے معافی مانگتے رہنا چاہیے, رو رو کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت کا سامان کرنا چاہیے. اللہ نے مغفرت کے دن اور راتیں رکھی ہیں, اس کا مطلب ہے کہ وہ یہ فرما رہا ہے کہ ہم مائل بکرم ہیں, آ گئے مغفرت کے لیے, مانگو تو دل لگا کر کے, ہم سے لو تو لگاؤ. جس نے مانگ لیا مغفرت کرا لی وہ خوش نصیب ہے, جو مائل بکرم ہوتے ہوئے بھی اللہ کے کرم سے محروم رہ گیا اس کے لیے نہ کوئی بستر ہے نہ کوئی بند اما وا. اللہ ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے اور ہمیں اپنے گناہوں کی معافی کے لیے سامان مہیا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری آخرت کو آباد فرما دے, دنیا کو آباد فرما دے, اور ہمارے دل میں اپنی حشیت اور خوف کے آباد
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।